بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بھائی جان آپ کون سے مدرسے میں پڑھتے ہو؟ جی میں مدرسہ تحفیظ القرآن و تجوید میں پڑھتا ہوں. بھائی جان آپ کو مدرسہ تحفیظ القرآن و تجوید میں کیا کیا سکھاتے ہو؟ جی ہم کو مدرسہ تحفیظ القرآن و تجوید میں قاعدہ تجوید کے ساتھ، جاریہ تجوید کے ساتھ اور اس کے ساتھ ساتھ مسلم دعائیں اور اسلامی معلومات. میں آپ سے اسلامی معلومات کے بارے میں کچھ سوال پوچھتا ہوں، آپ جواب دیں گے؟ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی توفیق کے ساتھ صحیح اور درست جواب دوں گا. فقہ کے چار بڑے اماموں کے نام بتائیے. فقہ کے چار بڑے اماموں کے نام یہ ہیں: حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ، حضرت امام مالک رحمہ اللہ، حضرت امام شافعی رحمہ اللہ، حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ. علم فقہ سیکھنے کی کیا فضیلت ہے؟ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اپنے جس بندے کو بلائی پہنچانے کا ارادہ فرماتے ہیں، اسے علم فقہ دین کی سمجھ عطا فرماتے ہیں. حدیث کی صحیح اور مشہور کتابوں کے نام بتائیے. حدیث کی مشہور اور معتبر کتابوں کے نام یہ ہیں: بخاری شریف، مؤلف امام ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل بخاری رحمہ اللہ، مسلم شریف، مؤلف امام مسلم بن حجاج رحمہ اللہ، ترمذی شریف، مؤلف امام محمد بن عیسیٰ ترمذی رحمہ اللہ. چار بڑی کتابوں کے نام بتائیے اور کن نبیوں پر نازل ہوئی؟ قرآن مجید حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوا، تورات شریف حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، زبور شریف حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی، انجیل شریف حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی. چار بڑے خلفاء کے نام بتائیے. پہلا خلیفہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، دوسرا خلیفہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، تیسرا خلیفہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، چوتھا خلیفہ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ. جزاکم اللہ خیر.